तमाम तारीफ़ों का महवर रब बारी ताला की ज़ात और दुरूद व सलाम मोहम्मद व आले मोहम्मद के लिए। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मदिन व आले मोहम्मद। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मदिन व आले मोहम्मद। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मदिन व आले मोहम्मद। साद बिन अबी वक़ास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, हज़रत साद बिन अबी वक़ास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का बड़ा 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 बेहतरीन जुमला अपने बेटे अपने फ़र्जंद उमर साद के लिए, जो यजीद के लश्कर का हेड कमांडर था, फ़ौज का सिपाही सालार था। उमर साद लानत भेजते हुए साद बिन अबी वक़ास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं अपने बेटे अपने फ़र्जंद उमर साद से कि मुझे तेरे पास से बदबू आती है अहले बैत की दुश्मनी की, तेरे लिबास से, और तेरा सीना भरा हुआ है अहले बैत अलैहिस्सलाम के बुग़्ज़ से, तासुब से, यानी कि औलाद रसूल मासूमीन ताहिरीन अलैहिस्सलाम। मरकज़ मोहम्मद व आले मोहम्मद। तो साद बिन अबी वक़ास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने कहा, ना तू मुझसे गुफ्तगू किया कर, हम कलाम हुआ कर, ना तू मुझे अपनी शक्ल दिखाया कर, मुझे नफ़रत है तुझसे कि तू मेरा फ़र्जंद है, तू मेरा बेटा है ए उमर साद, और तू जहन्नुम का ईंधन बने। तेरे सीने में बुग़्ज़ है अहले बैत का और तेरे लिबास से बदबू आती है अहले बैत की दुश्मनी की। तो उबैदुल्लाह इब्ने ज़ियाद जैसे बदनसब शजरा रखने वाले का वफ़ादार है, मुहिब है, और यजीद जैसे का पैरोकार है। नफ़रत आती है मुझे तुझसे। साद बिन अबी वक़ास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, साद बिन अबी वक़ास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। हाय हाय हाय, क्या जुमला है साद बिन अबी वक़ास का। अब्दुल्ला इब्ने उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, हाय हाय हाय, बैतुल्ला, हाय हाय हाय। हज के मौके पे जब हाजी हज कर चुके तो उमर बिन आस, बाज़ रिवायतों के तहत उमर बिन आस, और बाज़ रिवायतों के तहत अमरो बिन आस, और बाज़ रिवायतों के तहत उमर बिन आस रसूल की जमात में शामिल थे जी। और इत्तिबा ऐलान करके इत्तिबा और पैरवी, इताअत और पैरवी करा रहे थे हाजियों की। खाने काबा का ग़िलाफ़ पकड़ के इत्तिबा और बैत करो, ग़िलाफ़ काबा पकड़ के मरवान की खिलाफत की, मरवान इब्ने हकम का बेटा मरवान की खिलाफत की, और अमीर शाम माविया की खिलाफत की। मुसलमानों, इन खिलाफतों की इत्तिबा और बैत करो। उमर इब्ने ख़त्ताब की खिलाफत क्या बेइज्जती होगी जो ये बेहतरीन खिलाफतें हैं, मरवान और अमीर शाम माविया की, मरवान इब्ने हकम और अमीर शाम माविया की खिलाफतें। ए हाजियों, इनकी इत्तिबा और बैत करो। सबसे अफजल तरीन और बेहतरीन खिलाफतें तो ये हैं। उमर इब्ने ख़त्ताब की खिलाफत क्या बेइज्जती होगी इनके आगे। आए है मुगीरा इब्ने शोबा ने कहा, कैसे कैसे गैरतमंद हैं आप कि वो आपके बाप का ही तो मजाक उड़ा रहा है। ए अब्दुल्ला इब्ने उमर, वो तुम्हारे बाप का ही तो मजाक उड़ा रहा है, और तुम्हारे बाप की खिलाफत को बुरा भला कह रहा है, और तुम्हारे बाप का मजाक उड़ा रहा है, और तुम खामोश बैठे वो घुटनों के बल पे यूं हाथ रखे हुए, यूं करके हाथ रखे हुए घुटनों के बल पे, ये घुटनों के बल पे यूं हाथ रखे हुए। बस ये कहना ही था कि अब्दुल्ला इब्ने उमर यूं किए हुए थे। यूं करके अब्दुल्ला इब्ने उमर ने सर उठाया। मुगीरा इब्ने शोबा, तुम्हारी बात का जवाब बाद में दूंगा, पहले मुझे खड़ा करो और ले चलो अमरो बिन आस के पास, और बाज़ रिवायतें उमर बिन आस के पास। उमर बिन आस के पास पहुँचे तो मेरे बाप की खिलाफत का मजाक उड़ा रहा है कि मेरे बाप की खिलाफत क्या बेइज्जती है मरवान और माविया की खिलाफतों के आगे। तुम सुन, मेरा जुमला सुन। ऐसी बर्बाद शुदा खिलाफतों से, उमर बिन आस, ऐसी बर्बाद शुदा खिलाफतों से जिसका ऐलान तू कराने जा रहा है, मुझे जन्नत का रास्ता बेहतरीन दिखाई देता है, जन्नत का रास्ता बेहतरीन दिखाई देता है, जन्नत का रास्ता बेहतरीन दिखाई देता है। अब्दुल्ला इब्ने उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, हाय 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 हाय। अमीर मुख्तार को रिहा कराया, अहले बैत पे तबर्रा रुकवाई, चौथी खिलाफत से इनकार किया, यानी कि खिलाफत को बिल्कुल ही कहना नहीं चाहिए कि खिलाफत को बिल्कुल नज़रअंदाज कर दिया। बस यही जुमला बोल सकता हूँ, इससे ज़्यादा सख्त जुमला नहीं बोलूँगा। अब्दुल्ला इब्ने उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, उमर इब्ने अब्दुल अज़ीज़, आई है वली अहद, ये मुल्कियत बादशाहत का दौर। उमर इब्ने अब्दुल अज़ीज़ भी जब तख्त इख्तिदार हुए, तख़त पे, रियासत इस्लामिया पे, उमर इब्ने अब्दुल अज़ीज़ ने बाग़ फ़िदक को वापस लौटाया। हाशमी ख़ानदान में हज़रत फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा की नस्ल को, हाशमी ख़ानदान को, अहले बैत के हवारियों को वापस लौटाया बाग़ फ़िदक वापस लौटाते हुए कहा कि ये हक़ सैयदा है, इस पर अहले बैत का हक़ है, ना कि रियासत का।
کس نے؟ عمر ابن عبد العزیز نے، کہ یہ باغ فدق ہاشمیوں کا حق ہے، یہ انہیں لوٹایا جائے، یہ ان کے اختیار و تحویل میں دیا جائے۔ عمر ابن عبد العزیز اور اہل بیت پہ تبرہ جو عبداللہ ابن عمر نے رکوائی تھی، ان کے دنیا سے چلے جانے کے بعد دوبارہ شروع کر دی گئی تھی، دوبارہ شروع ہو گئی تھی لان تان کرنا اہل بیت علیہ السلام کے اوپر، آل پاک آل معصوم اولاد رسول کے اوپر۔ تو جب عمر ابن عبد العزیز براجمان ہوئے ریاست کے تخت پہ، تو انہوں نے تبرہ بھی رکوائی اور باغ فدق کو ہاشمیوں، گھرانے ہاشمیہ یا گھرانے فاطمۃ الزہرا کو واپس لوٹانے کے لیے اہم کردار ادا کیا کہ یہ ہاشمیوں میں واپس لوٹے گا۔ یہ ان کا حق اور اختیار ہے باغ فدق، نہ کہ اس پہ ریاست کا غلبہ اور قبضہ ہو۔ اور اہل بیت پہ تبرہ جو عبداللہ ابن عمر نے رکوائی تھی، جو بعد میں دوبارہ جاری کرا دی گئی، دوبارہ آج میں اس کا ڈھکن ہمیشہ کے لیے بند کر دوں گا، دوبارہ میں رکواتا ہوں، دوبارہ اسے معزول کراتا ہوں اہل بیت علیہ السلام پہ تبرہ کو عمر ابن عبد العزیز رضی اللہ تعالی عنہ کہوں یا رحمت اللہ علیہ کہوں۔ حضرت فاطمہ کے باغیچے کے دو پھول، عبداللہ ابن عمر اور عمر ابن عبد العزیز، دو پھول۔ یہ الگ بات ہے کہ سعد بن ابی وقاص اور عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے یہ کہا امام حسین، دور امام حسین اور سفر کربلا کے وقت یہ ضرور کہا۔ سعد بن ابی وقاص کہتے ہیں کہ بہت بزرگ ہو گئے تھے، عالم اسلام کی روایتیں بھی ہیں اس میں موجود، اور بالکل آخری ایام میں تھے، اور یہ بھی روایتیں موجود ہیں کہ عبداللہ ابن عمر نے بھی روکا کہ امام حسین سے کہ آپ مت جائیں آپ یہ کربلا کی سرزمین کی طرف، اور یہ کوفے والوں کی طرف مت نگاہ ڈالیں، یہ ہیں یہ لوگ آپ کو قتل بھی کریں گے، آپ کے خاندان کو اسیر اور محصور بھی کریں گے، بس یہی اتفاق ہے کہ آپ یثرب میں بیٹھے رہ جائیں۔ خیر امام حسین علیہ السلام نے کہا کہ میں اللہ کی حجت ہوں، میں اللہ کی طرف سے کار ہدایت ہوں، اللہ کی حجت ہوں، اور حکم تو اس جہاد کا یہی ہے کہ اسلام کی بقا بہت ضروری ہے، لازم و ملزوم ہے، اور مجھے جانا ہی ہوگا۔ تم لوگ چاہو تو یثرب میں بیٹھے رہو، مجھے مشورہ دینے کا شکریہ، مجھے صلح دینے کا شکریہ سعد بن ابی وقاص کا گھرانہ اور عبداللہ ابن عمر کا، لیکن میں تو جاؤں گا لازم، یہ مجھ پر واجب ہے جانا۔ امام حسین علیہ السلام، تو یہ ہے مقام عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے امیر مختار کو رہا کروایا، اہل بیت علیہ السلام پہ تبرہ رکوائی اور چوتھی خلافت پہ بیٹھنے سے انکار کیا۔ اور وہی حضرت سعد بن ابی وقاص نے ہے کہ 100 اونٹ نہر کر دو تم یثرب کے دروازے پر، اور پورا شہر لال ہو کر خون سے بھر جائے نہر کی طرح، تب بھی میں سعد ابن ابی وقاص نہ علی کے خلاف بغاوت قائم کروں گا، نہ علی پہ لعن طعن کروں گا، نہ تبرہ کروں گا۔ اور پھر وہ رسول اللہ کے قریب سے جب تیرا قافلہ گزرا تو تیرا باپ ہی تو تھا جس پر رسول اللہ نے، سمجھ جائیے عقل مند کے لیے اشارہ، اور اونٹ تیرے باپ کی سواری تھا، اور اونٹ کی کچار کو تھامے ہوئے اے ڈیش امیر، اے ریاست ڈیش کے امیر، وہ تو ہی تو تھا جو اونٹ کی کچار کو دم کو کچار رہا تھا، اور اونٹ تیرے باپ کی سواری تھا، اور اونٹ پہ بیٹھا ہوا تیرا باپ تھا، جس پہ رسول اللہ نے لعنت بھیجتے ہوئے کہا کہ اونٹ پہ بیٹھے ہوئے پہ بھی لعنت، اونٹ پر بھی لعنت، اور اونٹ کی کچار کو تھامے ہوئے پہ بھی لعنت۔ تو اے امیر ڈیش سعد بن ابی وقاص کا جملہ، وہ تو ہی تو تھا اور وہ تیرا باپ ہی تو تھا، اور اونٹ تمہارے گھر کی سواری تھا۔ سمجھدار کے لیے اشارہ کافی۔ اب آتا ہوں معاویہ ابن یزید پر۔ معاویہ بن یزید کس کا بیٹا؟ یزید ابن معاویہ کا بیٹا، یزید کا بیٹا معاویہ بن یزید رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ جب تخت اقتدار یزید منتقل کرنے لگا کہ میرے بیٹے اب تم جانشین وارث بنو گے اس تخت کے، تو معاویہ بن یزید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ میں اپنے آباء و اجداد کی طرح ظلم و جوہر کا بازار گرم نہیں کرنا چاہتا، جو تم لوگوں نے آل محمد کے ساتھ کیا اور اہل یثرب والوں کے ساتھ کیا اور صحابہ کے ساتھ بھی کیا۔ میں ہرگز نہیں اس تخت پہ بیٹھوں گا جس تخت نے باطل ہونے کا ثبوت دیا، جس تخت نے ظلم کو قائم کیا۔ میں ایسے تخت پہ لات مارتا ہوں، ٹھوکر مارتا ہوں، اور قیامت تک کے لیے میرا اپنے اجداد کی نسبت سے کوئی تعلق نہیں، چاہے وہ میرا باپ ہو یزید یا اس کا بھی باپ ہو یا میرا دادا ہو۔ سمجھدار کے لیے اشارہ کافی۔ کون لوگ تھے یہ آپ جانتے ہیں، معاویہ بن یزید، یزید کا بیٹا رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ وآخر دعوانا الا البلاغ المبین واتوبوا الینا انک انت التواب الرحیم برحمتک الرحمن الرحیم
الا لعنت اللہ علی القوم الظالمین منکرین فاسقین غاضبین منافقین اعدائم اجمعین من الالان من یوم الی یوم الدین انما یرید اللہ لیجذب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا۔ اللہم صلی علی محمد وعلی محمد، اللہم صلی علی محمد وعلی محمد، اللہم صلی علی محمد وعلی محمد۔